बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रामीन राना है और मेरे साथ है मरवत आंटी। और हमने ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया है कि जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाएंगे लकी मरवत के उन शख्सियात से जिन्होंने अपने फ़न और हुनर से अपना नाम बनाया है। आपने हमेशा लकी मरवत को ख़बरों में कुछ खास अच्छा नहीं पाया होगा। हमारे इलाके के लोग बहुत मेहमान नवाज और खुश अखलाक लोग हैं। आज हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर अनवर बाबर साहब। प्रोफेसर साहब लकी मरवत के उन गिने चुने अदबी शख्सियात में से है जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी उर्दू अदब की तरोीज में गुजार दी। अनवर बाबर साहब इलाकाई शोहरत के हामिल अदीब, शायर, मुतरजम, मज़ाह निगार, सफ़रनामा निगार और अफसाना निगार हैं। आइए उनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं कैसे रहा उनका अदबी सफ़र और ज़िंदगी के सफ़र। सर अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सर? अच्छा वालेकुम, ठीक है। सर वैसे तो हर अदीब, शायर, हर लिखारी की ज़िंदगी में कोई ऐसा लम्हा आता है, मैं तो कहूँगी कि इल्हाम होता है, लेकिन जहाँ पे उनको इस बात का शऊरी तौर पर इल्म होता है कि वो एक लिखारी है। या तो आपकी ज़िंदगी का वो कौन सा लम्हा है जहाँ आपको पता चला कि हाँ मुझे लिखना चाहिए? मुख्तसरन ये कि आपने लिखना कब शुरू किया? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। यानी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जो भी महफ़िल हो और जिस महफ़िल में अल्लाह और उसके रसूल का ज़िक्र ना हो, तो ऐसी महफ़िल वालों को क़यामत के दिन अफ़सोस होगा। तो जिस महफ़िल का भी आगाज़ करें उनके नाम से करें, इब्तिदा होती है तेरे नाम से, उनके नाम से। वो इब्तिदा से पहले है, वो इब्तिदा के बाद, और नामे नबी बुलंद है नामे खुदा के। और दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। तो आपने मुझसे सवाल किया, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि भाई आप मुझे ये बताएं कि दुनिया का सबसे पहला शायर कौन है और पहला शेर दुनिया किसने कहा और कब कहा और क्यों कहा? जैसे आप मुझसे पूछते हैं, हाँ, वो आपके कहने का मतलब ये है कि शेर, हाँ, कब किया, कब वो, तो कब पहला शेर कहा और क्यों कहा। क्यों कहा? हाँ, बिल्कुल सर, फिर तो आपने आप आपके ख्याल में वो कौन हो सकता है जिसने पहला शेर कहा दुनिया में? फिर पता नहीं। हाँ, आंच अवल शेर गुफ्त आदम सफ़ीउल्लाह बोल, जिसने सबसे पहला शेर कहा वो आदम अलैहिस्सलाम थे। मेरी का आगाज़ ये तो बस एक फितरी तौर पर मुझ में मौजूद था। बाद लोग तो ये करते हैं कि इश्क हो जाता है और फिर जो है ना शायरी शुरू, ऐसी बात नहीं है। इंसान की पहचान महबूब से होती है, तो उसका महबूब किस मकाम और दर्जे का है। इसलिए आम चीज़ों से भी इंसान की यानी कि रग़बत होती है और मिलान होता है। इस इसी तरह मेरे हाँ, आप ख़वातीन को देखें, वो कहते हैं कपड़े ज़्यादा खूबसूरत हूँ, ज़्यादा हूँ, फलाने डिज़ाइन की हूँ। इस तरह हर एक अपनी अपनी पसंद पसंद होती है। बस शेर से पहले इस दिल से दिलचस्पी थी। तो वो फिर मैं लहरी अड्डे पर जाया करता था, वहाँ पर एक गुलाम हैदर होटल था, वहाँ पर ये ट्रक खड़े होते थे, उन पर अशआर लिखे होते थे, वो मैं नोट कर किया करता, वहाँ डायरी से नोट किया करता। और इसी तरह और इस तरह और शेर मुझे मिलता, कहीं बार में कहीं इसमें, वो मैं लिखता था। अब मेरे दिल में एक ये ख्वाहिश थी, तलब थी कि इसी तरह शेर मैं भी कहूँ जिस तरह ये डायरी में मैंने लिखा। तो यहाँ से इब्तिदा है। आपसे जानना चाहेंगे आपकी शायरी के हवाले से, तो सर आपकी शायरी का असल मकसद क्या है? असल मकसद वही है कि इंसान इंसान से इबारत है, और इंसानियत और आदमियत को फ़रोग़, जो इंसान का मकसद हयात है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है कि मैंने जिन्न इंस को इबादत के लिए पैदा किया है। तो इबादत भी एक काम है। तो हर मौलाए कायनात हर तलीक़ करम अल्लाह वाजू से पूछा गया कि ये इबादत का मकसद क्या है? तो हज़रत मौला अली करम अल्लाह वाजू ने इरशाद फ़रमाया कि इबादत का मकसद अल्लाह ताला का क़ुर्ब और उसकी मारिफत हासिल करना है। यानी अर्श के नीचे एक मकाम है, आलम लाहूत उसको कहते हैं। ऐ तारे लाहूती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी जो इक़बाल कहता है। सर अगर हम आपकी अदबी खिदमात को कैसे लकी मरवत के मुआशरती मसाइल के हल से मुंसलिक कर सकते हैं? हाँ, माशरे के मसाइल यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं और उनके लिए मैंने बड़ी कोशिश की और बड़े मौसर उसके नताइज भी आए। हम्म, तो एक दफ़ा इस तरह था कि जो हमारे पड़ोसी हैं उन्होंने ये नया मकान बनाया।
تو اس کے بعد یعنی کہ وہ مکان کی جب وہ تعمیر کر رہے تھے تو اس وقت یعنی کہ ان کی ہم بڑی مدد بھی کیا کرتے تھے، یعنی کہ وہ گھر میں کھانا پکانا نہیں ہو سکتا تو وہاں اپنے گھر میں بھی پکاتے تھے، لیکن جب وہ بڑا مکان بن گیا، وہ پرانا مکان انہوں نے بالکل گرا دیا، اس کا سارا جو ملبہ تھا جہاں پر انہوں نے ڈال دیا، اور پھر اس کا یہ ہوتا تھا کہ بہت بڑا سارے لکی کا پانی ادھر سے گزرتا ہے، یہ بڑا جہاں پر تو پانی آتا تھا تو آگے رکاوٹ تھی، تو ہمارے گھر یہاں سے یہ بیٹک سے پانی اندر آتا تھا، اس طرح اندر سارے کمرے بھر جاتے اور اتنے پانی ہمارے گھر میں ہوتا تھا۔ تو اس موقع پر میں نے ایک مضمون لکھا بارش، یہ بارش مضمون لکھا، اور یہ میگزین میں شائع ہوا، اس میگزین میں شائع ہوا۔ اس طرح جو اسپتال کے جو حالات ہیں کہ 11 بجے تک 12 بجے تک ڈاکٹر ہوتے نہیں ہیں ہمیں کہنا، اور پھر آتے ہیں، پھر اندر راؤنڈ کرتے ہیں، تو اس طرح یہ مسائل وہ میں نے بڑے تفصیل سے لکھے۔ بینک میں جو مسائل ہیں، لوگ قطاروں میں کھڑے ہوتے ہیں اور اس طرح، اس پر میں نے لکھا۔ اس طرح یہ سلسلہ بہت زیادہ وسیع ہے، اب اتنا ٹائم یہاں پر نہیں ہے کہ وہ چیزیں میں آپ کو سناؤں۔ سر ہمیشہ ہم نے سنا ہے کہ تعلیم اور تعلیمی ادارے ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں کسی کمیونٹی میں امن کے کردار میں، لیکن مروت میں اتنے سارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہونے کے باوجود بھی گنز کلچر عروج پر کیوں ہے؟ تو علم کے ساتھ ساتھ اس پر یعنی کہ عمل، اور عمل میں اخلاص، یہ بڑی لازم و ملزوم چیزیں ہیں۔ تو ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں تو اس میں یعنی کہ وہ سچی بات تو یہ ہے کہ علم کے لیے حاصل نہیں کیا جاتا، بلکہ وہی جو روایتی ڈگریاں اور اسناد ہیں وہی سب کے مد نظر ہوتی ہیں، اور وہ جو مارکنگ کی جو گیم ہے، مارکنگ گیم، زیادہ سے زیادہ نمبر ہم حاصل کر لیں جس طریقے پر بھی ہو۔ اس طرح تو ہمارے تعلیمی اداروں میں ایسے ٹیچر بھی ہیں جو طلباء کو اس پر لائن پر لے آتے ہیں، اس لائن پر لے آتے ہیں، اور اس گیم میں ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ معاشرے میں تبدیلی نہیں آتی۔ گلچی سے دوست تو کریں کیا کیا شکایتیں، گلچی پھول توڑنے والا جو ہوتا ہے مالی، گلچی سے دوستیں کریں کیا کیا شکایتیں، چن چن کے پھول توڑے ہیں مالی نے باغ سے، اور استاد والدین ہیں کرتے سفارشیں، استاد والدین ہیں کرتے سفارشیں، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ۔ شاعر کے کلام میں جو تحریف کی جاتی ہے، کوئی رد و بدل کیا جاتا ہے تو اس کو پیروڈی کہتے ہیں۔ تو اقبال کا جو میں نے آپ کو قطع سنایا، اس کی پیروڈی میں نے لکھی کہ طالب علم کے نام، کہ خدا تجھے کسی سپلی میں مبتلا کر دے، خدا تجھے کسی سپلی میں مبتلا کر دے کہ پورے سال میں تو کھولتا کتاب نہیں، اور یہ بورڈ والے تیرا امتحان کیا لیں گے، یہ بورڈ والے تیرا امتحان کیا لیں گے، تو خود سوال ہے تیرا کوئی جواب نہیں۔ اور لکھا اقبال نے کیا کہا تھا کہ خودی کو کر بلند اتنا کر کے، اب اس کی پیروڈی سنیں، خودی کو پست کر اتنا، پیروڈی، خودی کو پست کر اتنا تیرے اظہار سے پہلے زمانہ خود سمجھ جائے کہ کالج کی فضا کیا ہے، اور تعلق ایسا پیوستہ ہو تیرا بورڈ والوں سے کہ چیک کر آ کے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ عالمی سطح پر اور وطن عزیز پاکستان میں جو حالات ہیں آپ کے ساتھ ہیں، اور ہر طرف ضلعی سطح پر، علاقائی سطح پر، محلہ کی سطح پر بد امنی ہے اور بے امنی کا شکار ہے پورا معاشرہ، اور جس کی وجہ سے کوئی امن و امان نہیں ہے، اور جس کے ساتھ پریشانی ہے، تو آخر اس کا حل کیا ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ جتنے بھی وہ پاکستانی ہیں وہ سچے حقیقی پاکستانی بنے اور سچے مسلمان بنے، یعنی کہ ہر ایک کو اپنے حقوق اور فرائض سمجھنی چاہیے، دوسروں کے حقوق ادا کریں اور دوسروں کے حق تلفی نہ کریں، سچائی اور صداقت، امانت داری کو ہم اپنی زندگی کا یعنی کہ معمول بنا لیں۔ شجر بولتے بحر و بر بولتے ہیں، شجر بولتے بحر و بر بولتے ہیں، ستاروں میں جب وہ قمر بولتے ہیں، اور مصور نے تصویر کیسی بنائی، مصور نے تصویر کیسی بنائی، نگارش میں اس کو ہنر بولتے ہیں، اور تو بولے نہ بولے تجھے پیار مجھ سے،
تو بولے نہ بولے تجھے پیار مجھ سے صنم تیرے دیوار و در بول. اور فقیروں نے شاہی محل کو ہے گھیرا, فقیروں نے شاہی محل کو ہے گھیرا, جو حق پر ہوں ایسے نڈر بولتے ہیں. اور کٹے بازو ٹکڑے بدن کے ہوئے ہیں, کٹے بازو ٹکڑے بدن کے ہوئے ہیں, مگر ان کے نیزوں پہ سر بولتے ہیں. اور امن کی کہاں فاختہ اڑ گئی ہے, امن کی کہاں فاختہ اڑ گئی ہے, چمن میں گلابوں کے پر بولتے ہیں. اور وہ کالج سے باہر بدلتے ہیں راستے, وہ کالج سے باہر بدلتے ہیں راستے, جو کالج میں بابر کو سر بولتے ہیں. آپ ناظرین نے اس گفتگو سے سر کی شخصیت کا اندازہ لگایا ہوگا کہ سر کی شخصیت حب الوطنی اور عشق رسول جیسے جذبات سے بھری پڑی ہے. تو آپ ہمیں اجازت دیں اور سر کو اس پروگرام کے اختتام کا موقع دیتے ہیں کہ وہ اپنے اشعار سے اس پروگرام کا اختتام کریں. زمانہ بیت گیا ہے, دیکھو آیا سال نیا ہے, پھر بھی تم سے دور پیا ہے, ہجر میں جینا وصل میں مرنا اب کے ساتھ. تیری یاد نے جب تڑپایا, پھول کیا خط بھی بھجوایا, کوئی تیرا پیغام نہ آیا, اب ملنے میں دیر نہ کرنا اب کے ساتھ. ماضی پر آنسو نہ بہانا, محنت سے جی تم نہ چرانا, شوق سے کالج پڑھنے جانا, سوچ کے لکھنا دل سے پڑھنا اب کے ساتھ.